देखो, रबीउल अव्वल के बारे में लोग अक्सर एक सवाल पूछते हैं कि ईद मिलादुन नबी मनाना, उसमें जश्न करना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पे खुशी मनाना, ये इस्लाम में कैसा है। हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत देखते हैं। पहली बात तो ये कि 12 रबीउल अव्वल नबी का यौम विलादत है, इस पर कोई सही रिवायत मौजूद नहीं है। अगर है तो भाई कोई दिखा दे, भाई ये रिवायत है, इसके ये रावी हैं, सारे सिक़ा रावी हैं, ऐसी कोई रिवायत मौजूद नहीं है। और उसकी वजह यही है कि अल्लाह ताला ने अपने नबी की विलादत के दिन को उम्मत से छुपा लिया है ताकि उसमें खुराफात न, क्योंकि पिछली उम्मतों ने किया ना अपने अंबिया की विलादतों के दिन के साथ। लेकिन अगर फर्ज कर लें, लोग बहस करते हैं नहीं जी फलां ने लिखा है तो फलां ने लिखा है, चलो मान लिया कि 12 रबीउल अव्वल नबी का यौम विलादत है, तो हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में यौम विलादत पे क्या करना मिलता है। अहादीस सहीहा से सही हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर के दिन का रोजा रखते थे। सहाबा ने पूछा क्यों, आपने फरमाया ये मेरा यौम विलादत, पीर को आप पैदा हुए। अब देखो, पीर को नबी ने रोजा रख के ये बता दिया कि इसमें ईद का तसव्वुर नहीं है, क्योंकि ईद और रोजा जमा बोलना पड़ेगा आप लोगों को, जमा नहीं हो सकता। अब इसको सेलिब्रेट नहीं किया जा सकता। जिस दिन रोजा हो जाएगा ना, अब वो सेलिब्रेट करना उसको मुमकिन है ही नहीं, उसमें जश्न का तसव्वुर ही खत्म हो गया। जो हमारी ईदें हैं इनमें रोजा रखना जायज है। ईद उल फितर को कोई रोजा रखे, बोलो भाई, अगर जिस दिन रोजा रखा वो ईद नहीं हो सकती, जो ईद है वो रोजे का दिन। क्या ख्याल है? ईद और रोजा एक दूसरे के क्या हैं? अपोजिट। क्योंकि ईद एक खुशी का दिन है और उसको सेलिब्रेट करना है, तो सेलिब्रेट जो किया जाता है खा पी के किया जाता है या भूखा रह के किया जाता है। देखो, आपके बच्चे का इम्तिहान में पास हो गया अच्छे नंबरों से, बहुत खुश हैं आप, आपने तमाम रिश्तेदारों को फोन किया, भाई मेरा बच्चा 100 नंबरों से पास हुआ है, मैं बहुत खुश हूं और मैं अब जश्न मनाऊंगा, एक सेलिब्रेट करूंगा इसको। भाई कैसे करेंगे? भाई आप तमाम लोगों से गुजारिश है कि सुबह का नाश्ता भी छोड़ दें और कल दोपहर का खाना भी छोड़ दें। भाई ये क्या हो गया? भाई ये खुशी है या कोई गम है भाई? रोजा कोई गम की अलामत नहीं है, लेकिन खुशी भी नहीं है। खुशी का मतलब खुशी को सेलिब्रेट करना नहीं है, मनाना। खुश होना एक अलग चीज है, खुशी मनाना। भाई खुश होने पर तो हम भी कोई पाबंदी नहीं लगा रहे कि आप 12 रबीउल को खुश हो जाएं। मसला है खुशी मनाना। मनाने का सिर्फ ईद को खुश होने पर कभी भी नहीं मनाई जाएगी, सिर्फ ईद के दिन, या कोई खुश यानी या कोई खाना खिला के। तो आपके बच्चा 100 नंबरों से पास हुआ, आपने कहा कि हम खुशी मनाएंगे। भाई कैसे मनाएंगे? आप भी खाना छोड़ दें और हम भी खाना ले। भाई वो कहेंगे भाई पहले हम, इस तरह तो होगा कि आज हम ज्यादा खाएंगे, इस तरह तो मनाई जाती है। तो ये बात समझ में आ गई। दूसरी बात, दूसरी दलील, जुमे का दिन भी छोटी ईद है ना, इसको भी ईद कहा गया है रिवायतों में। इसी वजह, और ईद के बहुत सारे अहकाम जुम्मे के दिन भी लागू होते हैं। गुसल करके नहा धो के मस्जिद में इज्तिमा होता है, ईद के दिन भी गुसल करके नहा धो के इज्तिमा होता है। नबी जुम्मे के दिन भी अच्छे कपड़े पहनते थे, हम ईद के दिन भी बोलते क्यों नहीं अच्छे कपड़े पहनते हैं। जुम्मे के दिन भी खुशबू लगा के नहा धो के, ईद के दिन भी ऐसे ही। और हदीस में जुम्मे के दिन को भी रोजे के साथ खास करने से मना किया गया है। ला तख्तस्सु लैलतल जुमुअती बिसलातिन वला यौमल जुमुअती बिसौमिन। हदीस में आता है जुमे की जो रात है उसको इबादत के साथ खास मत करो और जुमे के दिन को रोजे के साथ खास मत। जुमे को रोजा रखना कोई इजाफी फजीलत नहीं है, वैसे जायज है रोजा रखना कि आपकी छुट्टी जुम्मे को होती है इसलिए रख लिया तो एक अलग बात है, लेकिन इसको खास फजीलत दे के रखना तो ये मुकम्मल ईद तो नहीं है। इसमें ईद का लुक बहरहाल बोलो भाई है, खुतबा भी है, जैसे ईदैन में खुतबा भी होता है, 2 रकतें हैं, ईदैन में भी 2 रकत, तो लुक है इसमें। अब जरा टेक्निकल पॉइंट को समझिएगा आप लोग। यहूदी सबसे पुरानी कौम है, उनके लिए जो मुकद्दस दिन था वो कौन सा था? हफ्ता, और वही उनकी छोटी ईद था। समझ रहे हैं ना, उसी में वो इज्तिमा करते थे। ईसाई उसके बाद आए, उनके लिए कौन सा हुआ? इतवार को, जो हफ्ते के बाद है। मुसलमान उनके भी बाद आए, तो हमारे लिए कौन सा होना चाहिए था? पीर। और ये यौम विलादत भी था, तो इसको तो ज्यादा फजीलत होनी चाहिए थी ना भाई, अकली लिहाज से भी और जो हिकमत है उसके लिहाज से भी। अकली लिहाज से इसलिए कि वो पहले थे तो हफ्ता, फिर उसके बाद इतवार, तो अब हमारे लिए पीर। और इसलिए भी कि नबी का यौम विलादत है, तो ये बतरीक़े औला पीर के दिन को फजीलत मिलनी चाहिए थी, क्योंकि वो नबी का यौम विलादत है। लेकिन चूंकि उसमें ईद का कॉन्सेप्ट है ना, इसलिए पीर का नहीं हुआ, बल्कि रिवर्स करके कहां ले गए? जुमे की तरफ। पीर के दिन या नबी के यौम विलादत से ईद का कॉन्सेप्ट इस्लाम ने खुरच खुरच के निकाल दिया है कि इसमें ईद का कॉन्सेप्ट हो ही नहीं सकता, अपोजिट है उसका, रोजा है।
बात आ रही है समझ में? तो इसलिए 12 रबीउल अव्वल अगर नबी का यौम विलादत है भी तो बहुत कुछ भी अगर करना है तो रोजा रखना, हम तो उसके भी कायल नहीं है रोजे रखने के, क्योंकि नबी ने पीर का रखा है, 12 रबीउल अव्वल ही रखा। लेकिन अगर आपको खींच तान के कुछ ना कुछ साबित करना ही है तो आप इस दिन को रोजे का तो करार दे सकते हैं। आप इस दिन को सेलिब्रेट करना या ईद करार देना आपके लिए मुमकिन, कुरान और सुन्नत नबी की तालीमात के मुताबिक ईद का दिन करार देना मुमकिन नहीं है, आप मुमकिन नहीं है। दूसरी बात, अभी बात मुकम्मल नहीं हुई है, एक पॉइंट और रह गया। इस्लाम में ईदें सुबह के वक्त होती हैं, रात को ईदें गैर मुस्लिमों की होती हैं। क्रिसमस ज्यादा जोश और खरोश से कम मनाया जाता है रात को, क्योंकि उसमें ढोल ढमक्के होते हैं, लाइटिंग होती है। लाइटिंग रात को जचती है, दिन में लाइटिंग बोलो भाई नहीं। जबकि इस्लाम के जो त्योहार हैं वो कब होते हैं? सुबह के वक्त। सुबह सुबह आप इशराक के वक्त आओगे, नमाज पढ़ोगे, सवैयां खाओगे, गले मिलोगे, पतली गली से निकल लो। ईद उल अजहा में भी सुबह सुबह आओगे, नमाज पढ़ोगे, कुर्बानी करोगे, गोश्त खाओगे, ठीक है ना? ये सब काम तभी फुक़हा ने लिखा है कि मगरिब की नमाज के बाद जानवर को कुर्बान करना मकरूह है, जायज है मगर मकरूह, क्योंकि शायर इस्लाम में से दिन में होगा। ये रात को शरीयत ने इसलिए नहीं रखा कि रात का वक्त ना गुनाहों की तरफ ले जाता है। जब खुशी मनाई जाती है तो रात को इंसान ट्रैक से हटने का खतरा ज्यादा होता है। जबकि 12 रबीउल अव्वल को जो ईद मनाई जाती है वो दिन में ज्यादा मनाई जाती है, रात को। सारी लाइटिंग रात को होती है, सारे जो नात और म्यूजिक के साथ वो सब कब हो रहा है? रात को। ये खुद इस्लाम के मिजाज के खिलाफ है। तो पता ही चलता भाई, बहुत माजरत के साथ, किसी पे तंज मकसद नहीं है। देखो अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करना ये इश्क नबी है असल। याद रखो, मोहब्बत में जज्बात पे कंट्रोल करना ये ज्यादा मुश्किल काम है, और जज्बात से हटके जज्बात से मगलूब हो जाना ये आसान बहुत है, लेकिन ये हकीकी मोहब्बत की अलामत नहीं है। जब मोहब्बत हो ना किसी को तो अपने जज्बात को हुदूद के अंदर रखे इंसान मोहब्बत का इजहार करे, अपने जज्बात को गालिब कर लेना। नबी का इश्क हर मुसलमान को है, हर एक का दिल चाहता है ये करे यूं करे नबी की याद में, लेकिन आप अपने इस जज्बात पे कंट्रोल करें। बोले भाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो इताअत है वो पहले है, अपने जज्बात बाद में। मुसलमान हर धर्म और जिद्दी नहीं होता। जब वो पैगंबरों के मुशाहिदे और आसमानी किताबें जिनके दलील से जिनका बरहक होना साबित है, उन किताबों ने कोई खबर अगर दे दी हो तो ये ईमान ले आते हैं। ये नहीं कहते कि साइंस से ये बात साबित नहीं है। ये ऐसे ही हट धर्मी होगी जैसे जज कहे कि जमशेद साहब गवाहों से तो साबित हो गया कि आपने गफ्फार से पैसे लिए, लेकिन साइंस से ये बात साबित नहीं है। तो गफ्फार कहेगा जज से कि मैंने तेरे जैसा हट धर्म और ढीठ आदमी दुनिया में देखा नहीं है, और जालिम भी है तू। तो अल्लाह भी कहते हैं कि ईमान वाले गैब पर ईमान लाते हैं। तो इससे मुतलक गैब मुराद नहीं है, वो गैब जो हमारी नजरों से छुपा हुआ हो लेकिन उसके वजूद पर पैगंबरों और आसमानी किताबों जैसी मजबूत दलीलों से सबूत कायम हो चुके हों। तो मैं उसकी एक मिसाल दे रहा था कि देखो कोविड में हम लोगों ने जाके वैक्सीन लगाई, सब मुसलमानों ने लगाई, किसी ने राइट साइड पे, किसी ने लेफ्ट साइड पे लगाई। तो क्या हमने मुशाहिदा किया कि ये वैक्सीन कोविड के इलाज के लिए बेहतरीन है? हमने मुशाहिदा किया है भाई? क्यों भाई? हमने एतमाद किया कि ये डॉक्टरों की फील्ड है और डॉक्टरों का मुशाहिदा है, उन्होंने तजर्बे करके देखा है। अब जब उन्होंने तजर्बे कर लिए तो अब मेरे और आपके लिए तजर्बे जरूरी नहीं है। हमें उन पर एतमाद है और उस एतमाद की बेस पे हम पैनाडोल भी खा रहे होते हैं, डॉक्टर से टीका भी लगवा रहे होते हैं। तो ये सब चीजें तो गैब है मेरे भाई। ये जो बड़े बड़े आजकल मुल्क में साइंटिस्ट बने हुए हैं ना, जो साइंसी नजरियात पेश कर रहे होते हैं और कह रहे होते हैं ये इन्होंने किसी ने भी अपनी लैब में उसको मुशाहिदा करके साबित नहीं किया होता, अपना किसी का मुशाहिदा नहीं होता। ये सारी उनकी खबरें होती हैं जो एतमाद की बेस पे नकल कर रहे होते हैं। डॉक्टरों के क्लिप आ रहे होते हैं कि आप प्रोटीन लेंगे तो ये होगा, लो कार्ब डाइट लेंगे तो ये होगा। डॉक्टरों ने तजर्बे थोड़ी किए होते हैं, ये WHO की रिपोर्टें पढ़ के हमारे सामने शेयर कर रहे होते हैं, उनके तजर्बे हैं। चूहों पे तजर्बे किए हैं। अक्सर दवाओं के तजर्बे किस पे होते हैं? बोलो ना, चूहों पे होते हैं। तो क्या इन डॉक्टरों ने तजर्बे खुद किए होते हैं? तजर्बा तो गोरे ने किया होता है। गोरा अपना तजर्बा सिर्फ एक डॉक्यूमेंट की शक्ल में शेयर करता है, उसमें वो चूहा भी नहीं दिखाता है, चूहे को खिलाते हुए दवा भी नहीं दिखा रहा होता है। बस वो बता रहा होता है कि मैंने 100 चूहों पे तजर्बा किया, उन चूहों को हमने ये दवा खिलाई, फिर उसका नतीजे में ये रिजल्ट सामने आया।
پھر ہم نے یہ تجربہ پھر انسانوں پہ کیا تو سیم 100 انسانوں پہ بھی وہی رزلٹ سامنے آیا. ہمارے ڈاکٹروں نے نہ وہ چوہے دیکھے, نہ وہ انسان دیکھے, نہ وہ تجربہ دیکھا, انہوں نے صرف رپورٹ دیکھی اور یہ دیکھا کہ یہ کسی آتھینٹک ویب سائٹ پہ رپورٹ آیا ہوئی ہے تو ٹھیک ہے, آتھینٹک ویب سائٹ نہیں ہے تو ٹھیک نہیں ہے. تو آتھینٹیکیشن جو انہوں نے دیکھی وہ ویب سائٹ کی دیکھی ہے کہ یہ کتنی آتھینٹک ہے, اور یقین کیا. تو یہ بھی تو غیب پر ایمان ہے, نہیں ہے میرے بھائی. لیکن ایک ڈاکٹر WHO کوئی رپورٹ شائع ہو رہی ہے اور اس میں بتایا جا رہا ہے کہ اتنے ملکوں کے ڈاکٹروں نے چوہے پہ تجربے کیے, یہ کیا وہ کیا وغیرہ, اس کے بعد یہ رپورٹ مرتب کی, اس پہ 50 ڈاکٹروں کے 50 ملکوں کے ڈاکٹروں کے سائن بھی ہیں, اور وہ رپورٹ پاکستان آئی. اب یہاں کا ڈاکٹر کہہ رہے ہیں میں اس کو نہیں مانتا, میں چونکہ سائنس پہ بلیو کرتا ہوں اور سائنس نام ہے مشاہدے کا, وہ 100 کے 100 چوہے میرے سامنے حاضر کیے جائیں, جن کو دوا کھلائی گئی تھی میرے سامنے دوا کھلائی جائے, میں مشاہدہ کر کے پھر کہوں گا کہ یہ میڈیسن لوگوں کے لیے ٹھیک ہے. تو لوگ کیا کہیں گے, میرے بھائی بن دیکھے ایمان لے آؤ, بن دیکھے یقین کر لو, کیونکہ یہ مستند ذریعے سے ہم تک پہنچی ہے. ڈاکٹر کہے نہیں سائنس نام ہے مشاہدے کا, غیب پر تو مسلمان یقین رکھتے ہیں, مذہبی لوگوں کا کام ہے. تو ہم ایسے ڈاکٹر کو ضدی اور ہٹ دھرم کہیں گے. اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی آپشن, کوئی اور گالی نہیں ہے. مسجد میں اتنی ہی گالی دی جا سکتی ہے, خوشبو لگا کے آؤ گے تو ایسے ڈاکٹروں کے لیے گالیوں کی پوری ایک لسٹ ہوگی ہمارے پاس کہ تو پاگل ہے کہ WHO کے بڑے بڑے ڈاکٹر تجھے بلائیں اور وہ چوہے بھی دکھائیں اور تجربے بھی کرائیں. سب غیب پر ایمان لے کر آتے ہیں. ہم ڈاکٹر کے پاس گئے, ٹیکا لگا دیا, نہ ہم نے دیکھا کہ سرنج میں ہے کیا. تبھی تو کئی لوگ اس غیب کے چکر میں مر بھی گئے, غلطی سے غلط ٹیکا لگا دیا ڈاکٹر نے. کووڈ کم کہہ دیا ڈاکٹروں نے, کورونا بیماری ہے, ہمیں تو نہیں پتا تھا, ہم نے مان لیا بھائی بیماری ہے. ٹیکے لگوانا بھی لوگوں نے شروع کر دیا, حالانکہ ان ٹیکا لگتے ہی کچھ لوگ دنیا سے چلے بھی گئے, پھر بھی ہم نے کہا یار وہ اتفاق, حسن اتفاق سے چلے گئے ہوں گے. تو یہ تو سب غیب ہے. تو مذہب میں بتا رہا ہوں نا کہ کس طرح سے پروفیسر لوگ گمراہ کرتے ہیں, کہتے ہیں مذہب نام ہے غیب پر. تو غیب جو ہے وہ تو چھپی ہوئی چیز ہے, تو وہ ایک آپ کا اپنا بلیو ہے, آپ رکھو نہیں رکھو آپ کی اپنی عقیدت ہے. اور سائنس کس کا نام ہے, مضبوط دلائل کا نام. لہذا سائنسدان جو ہوتا ہے نا وہ ویلڈ بات کر رہا ہوتا ہے. یہ مذہبی لوگ ہوائی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. مذہب نام ہی ہوائی باتوں کا ہے, ہوگا مذہب نام ہوائی باتوں کا, لیکن اسلام ہوائی باتوں کا نام بولو نا نہیں ہے. بلکہ اسلام تو بغیر دلیل کے جو بات کرے اس کو پرلے درجے کا احمق اور پرلے درجے کا بے وقوف قرار دیتا ہے. اسلام تو نام ہی دلائل کی دنیا کا ہے. دیکھو قرآن الحم سے لے کے والناس تک آپ لوگ بھی اتنا قرآن تو آتا ہے نا, افلا تعقلون, افلا یعقلون, افلا تتفکرون, یہ لفظ ہے نا قرآن میں. بھائی جب تراویح پڑھتے ہو تو یعقلون تعقلون تو سمجھ میں آتا ہے نا, کیا خیال ہے بھائی؟ بلکہ زیادہ تر کو تو یہی سمجھ میں آ رہا ہوتا ہے, یعقلون تعقلون اللہ اکبر. کبھی تعقلون پہ اللہ اکبر, کبھی یعقلون پہ اللہ اکبر. تو یعقلون عقل سے نکلا ہے, تتفکرون غور و فکر سے نکلا ہے. تو اسلام تو الحم سے لے کے والناس تک عقل استعمال کرنے کا حکم دیتا ہے آپ کو. الہم ارجل یمشون بہا, اللہ کہتے ہیں جن پتھروں کو پوچھتے ہو کیا ان کی ٹانگیں ہیں جن سے یہ چل سکتے ہیں, کیا ان کے ہاتھ ہیں جن سے یہ پکڑ سکتے ہیں, کیا ان کے پاس دل ہے جس سے یہ سوچ سکتے ہیں, کیا ان کی آنکھیں ہیں جن سے یہ دیکھ سکتے ہیں. تو مشرکین کہہ سکتے تھے کہ آپ بھی تو غیب پر ایمان کا حکم دیتے ہو, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی تو کہتے ہو کہ غیب پر ایمان لاؤ. تو ہم بھی, ہمارے بزرگوں نے کہہ دیا غیب پر ایمان لے آئے, ہمارا بلیو ہے کہ یہ ان کی ٹانگیں نہیں ہیں پھر بھی چل سکتے ہیں, ان کے ہاتھ نہیں ہیں پھر بھی پکڑ سکتے ہیں, اور یہ ہماری بگڑی بنا سکتے ہیں, کیونکہ مذہب نام ہے غیب پر ایمان کا. نا بھائی, ایسا غیب جس کے پیچھے کوئی دلیل نہ ہو, اس غیب پر ایمان کا نام مذہب نہیں ہے. یہ اسلام کے کھاتے میں زبردستی آج کل کے کچھ نام نہاد اسکالرز نے ایک چیز اسلام کے کھاتے میں ڈال دی ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ تو اسلام تو بغیر دلیل کے بات کرنے پر پابندی لگاتا ہے, بغیر دلیل کے بات کرنے پر پابندی لگاتا ہے. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب. اللہ کہتے ہیں زمین آسمان کی پیدائش میں, دن اور رات کے عدلنے بدلنے میں نشانیاں ہیں عقل مندوں کے لیے. جو ہوائی باتوں پہ ایمان لاتے ہیں وہ عقل مند ہوتے ہیں یا بے وقوف ہوتے ہیں؟ تو بے وقوف ہوتے ہیں. ہاں پھر سوال پیدا ہوتا ہے پھر قرآن نے یہ کیوں کہا کہ غیب پر ایمان لاتے ہیں؟ قرآن شروع میں یہی کہہ دیتا کہ اس غیب پر ایمان لاتے ہیں جو دلیل سے ثابت ہو.
دیکھو قرآن کی منشا تو یہی ہے کہ وہ غیب جو دلیل سے ثابت ہو، لیکن قرآن نے غیب کا تذکرہ اس لیے کیا ہے کہ مادہ پرست لوگ ہمیشہ سے مذہبی تعلیمات کی مخالفت اسی بیس پہ کرتے رہے ہیں کہ اس کا ہمیں مشاہدہ نہیں ہے، یہ ہمیں نظر نہیں آتا. میں مثال سے بات سمجھاتا ہوں، آپ لوگ حاضر ہیں نا، تھکے تو نہیں ہیں؟ مثال سے بات وہی آ جائے ہم جمشید ستار کی طرف، جو جج والا فیصلہ. جج نے جمشید کے خلاف فیصلہ دیا دو گواہوں کے سامنے، دو گواہوں کو بنیاد بنا کے کہ یار یہ سارے دونوں گواہ، کیا نام رکھا تھا ہم نے گواہوں کا؟ غفار اور سلیم. ستار تو وہ تھا جس بے وقوف نے پیسے دیے تھے جمشید کو. پیسے جب بھی کوئی دیتا پتہ نہیں میرے منہ سے خود بہت بے وقوف کا لفظ نکل جاتا ہے. ستار تو وہ تھا جس نے بے وقوفی میں جمشید کو پیسے دیے. تو اسی مثال کی طرف ہم آ جاتے ہیں. اب جج نے بولا کہ یار یہ دو گواہ ہیں، یہ کہہ رہے ہیں، تو میں نے ستار کے حق میں فیصلہ کر دیا. جمشید کہہ رہے میں اس فیصلے کو نہیں مانتا کیونکہ جج صاحب تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، تم تو غیب کی باتیں، غیب پر ایمان لے کر آ رہے ہو. تمہیں دو گواہوں نے کہہ دیا کہ اس نے پیسے دیے ہیں اور تم نے مان لیا. تو یہ جو جمشید جج کا انکار کر رہا ہے، جج کے فیصلے کو نہیں مان رہا، کس بیس پہ؟ کہ جج نے اپنی آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے. تو ہم ایسے موقع پہ کیا کہیں گے کہ جمشید کو چونکہ کیس ماننے کی صورت میں پیسے دینے پڑ رہے ہیں، لہذا جمشید نے ایک بہانہ تراشا ہے اور ایک عذر تلاش لیا کہ جج نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا ہے، اور دلیل وہی ہوتی ہے جو مشاہدے سے ثابت ہو. تو یہ ہٹ دھرمی جمشید کی طرف سے کہلائے گی. تو جج کہے گا کہ کمبخت تو 10 لاکھ روپے بچانے کے لیے تو نے اس چیز کو دلیل کہا جو حقیقت میں دلیل نہیں ہے. یعنی تو نے کہا دلیل نہیں ہے کا مطلب یہ ہے کہ تو نے بلا وجہ کی ایک دلیل میں شرط لگا دی ہے کہ جج بھی مشاہدہ کرے. تو اسی طرح یاد رکھو، جو لوگ بھی خدا کا انکار کرتے ہیں، جو لوگ بھی اللہ کی باتوں کا انکار کرتے ہیں، اللہ نے کہا فرشتے بھی ہیں، اللہ نے کہا جنات بھی ہیں، اللہ نے کہا جنت بھی ہے، اللہ نے کہا جہنم بھی ہے، اللہ نے کہا مرنے کے بعد قبر کا عذاب بھی ہے، قبر کا ثواب بھی ہے. بھائی اللہ کہہ رہا ہے نا، اللہ کی حیثیت تو دنیا کے سارے گواہوں سے زیادہ ہے. تو اب شہوت پرست آدمی کو یہ سب چیزیں ماننے میں بڑی ٹینشن ہے. شہوت پرست جو مادہ پرست لوگ ہیں، جنہوں نے دنیا میں آنا ہی، جو کہتے ہیں آئی دنیا میں عیاشی کے لیے ہیں، ہم نے کوئی اللہ کے حقوق ادا نہیں کرنے، تو وہ پھر یہ بہانہ تراشتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کو کیا تم میں سے کسی نے دیکھا ہے بھائی؟ دیکھا ہے اللہ کو؟ نہیں دیکھا نا بھائی. سائنسدان تو کہتے ہیں جو چیز نظر آئے اس پہ بلیو رکھو، اللہ کو ہم میں سے کسی نے دیکھا نہیں. ایک انڈیا کا ایک موٹیویشنل اسپیکر ہے، بہت ہی ہٹ ہے، میں نام نہیں لیتا اس کا. وہ لوگوں کو کیسے گمراہ کر رہا تھا، وہ کہہ رہا بتاؤ بھگوان کو تم میں سے کس نے دیکھا ہے؟ ہم نے تو کسی نے بھی دیکھا. اس نے کہا اچھا فلاں کو ایک کوئی فیکٹ ہے، سائنسی حقیقت ہے، اس کا تجربہ کن کن لوگوں کو ہے؟ تو سب نے کہا ہم سب کو ہے. تو اس نے کہا یہ فرق ہے فیکٹ میں اور بلیو میں، ٹھیک ہے نا. اس نے کہا 2 سیب اور 2 سیب کو پلس کرو تو کیا جواب آئے گا؟ اس ٹائپ کی کوئی مثال دی. سب نے کہا 4. اس نے کہا یہ کسی نے بتایا ہے یا آپ کا مشاہدہ ہے؟ سب نے کہا مشاہدہ ہے. کہتے ہیں یہ فیکٹ ہے. اور بھگوان کو دیکھا کسی نے؟ لوگوں نے کہا نہیں. کہہ رہے یہ آپ کا ایمان ہے، یقین ہے، یہ فیکٹ نہیں ہے. نہیں آئی بات سمجھ میں؟ یہ فیکٹ نہیں ہے کہ ہم اس کو یعنی ہم اس کو یقینی مان لیں. 2 اور 2 4 یقینی ہے، خدا کا وجود وہ کہتے ہیں یقینی نہیں ہے. تو یہ ہٹ دھرمی ہے. یہ کیا ہے بولو؟ ہٹ دھرمی. یہ ایسا ہی ہے جیسے جج کے فیصلے کا انکار کیا جا رہا ہے کہ آپ نے اپنی آنکھوں سے تو دیکھا نہیں، میں نے بھی اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا، تو ہم کیسے یقین کر لیں؟ تو جتنے بھی مادہ پرست لوگ ہیں نا، وہ یہ گڑبڑ کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کیونکہ ہم اگر خدا کو مانیں تو خدا کی باتوں کو بھی ماننا پڑے گا، پھر پیغمبروں کو بھی ماننا پڑے گا. تو سب باتوں کا انکار کی ان کے پاس ایک ہی دلیل ہے. کہتے ہیں ہم نے دیکھا نہیں ہے، اللہ کو نہیں دیکھا، جنت کو نہیں دیکھا، جہنم کو نہیں دیکھا، قبر کے عذاب اور قبر کے ثواب کو نہیں دیکھا. اور سائنس نام ہے مشاہدے کا، لہذا سائنس کی معلومات زیادہ اوتھینٹک ہوتی ہیں اور مذہب کی معلومات ہوائی ہوتی ہے. بن دیکھے خدا پر ایمان لاتے ہیں. سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا؟ حالانکہ بھائی دیکھا تو نہیں ہے، لیکن اس کا وجود اتنی زبردست دلیل سے ثابت ہے، اتنے دلائل کے انبار اللہ نے قرآن میں لگا دیے کہ اب مشاہدے کی ضرورت نہیں ہے. اور اللہ کہتا ہے اگر میں مشاہدہ کرا دیتا تو دلائل کے انبار کیوں لگاتا میں؟ وہی بات ہے، جمشید کو جج کہے گا اگر میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوتا تو میں گواہوں کو بلا کے کیوں حجت تمام کر رہا ہوتا؟ میرے پاس کوئی ویڈیو ہوتی تو پھر تو ضرورت ہی نہیں تھی.
نہ ویڈیو ریکارڈنگ ہے، نہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، تبھی تو گواہوں کی ضرورت ہے. تو خوب سمجھ لو، جتنے مادہ پرست آج کل کے یہ نا پروفیسر یونیورسٹیوں کے آ رہے ہیں اور لوگوں کو ٹک ٹاک اور فیس بک پہ گمراہ کر رہے ہیں کہ مذہب نام ہے ہوائی باتوں کا اور سائنس نام ہے فیکٹ کا، حقیقت کا، حقائق کا. تو مذہب ہوائی باتوں کا نام نہیں ہے. خدا کے وجود پر جو دلائل ہے، خدا کو ہم نے دیکھا نہیں ہے، لیکن اس کے دلائل سے خدا کا وجود ایک فیکٹ ہے، ایک حقیقت ہے. وہ ہوائی فائرنگ نہیں ہے کہ ہم نے کہہ دیا خدا ہے، کیونکہ اور یہ سائنس سے ثابت ہے، سائنسی دلائل سے. بار بار ایک دلیل میں دیتا ہوں، نیوٹن کیا کہہ کے گیا تھا، یہ کسی مولوی کا ارشاد نہیں ہے. نیوٹن کے قانون کا حاصل یہ ہے کہ اس کائنات میں چینجر کے بغیر چینجنگ نہیں ہو سکتی.